दोस्तों और बुजुर्गों, ये शर्त की बात है कि मर्दों में आजाद अपनी तिजारत भी करते थे। 6 दुकानें कपड़ों की थी, ताजर थे। और फिर मेरे दोस्तों, जब ईमान लाए तो 40,000 दिरहम अपने पास थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में निशावर करते हुए ये कह दिया कि अब मेरा क्या काम है। आपने फरमाया, जो मेरा काम है वो तेरा काम है। कौन सा? कि लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना है। मेरे दोस्तों, ईमान लाए और ये शर्फ हासिल हुआ कि चल कर आए, इंतजार में थे। और जब खबर मिली तो खबर किसी और से मिली, ईमान और कलमा पहले पढ़ लिया। मेरे दोस्तों, मैं कैसे शान सिद्दीक़ अकबर को पेश करूं? तो उसके बाद उसी वक्त निकलते हैं, उस्मान के घर को दस्तक देते हैं, उसको इस्लाम की तरफ दावत देते हैं। जुबैर के घर पे जाते हैं, उसे इस्लाम की दावत देते हैं। अब्दुर्रहमान बिन औफ के घर में जाते हैं, उसे इस्लाम की दावत देते हैं। साद बिन वक़ास के घर में जाते हैं, उसे इस्लाम की दावत देते हैं। और दूसरे दिन इन 6 नौजवानों को रसूलुल्लाह की खिदमत में पेश करूं। मैं आपको, ये मौजू बहुत लंबा है, बहुत लंबा है। इतना अर्ज करूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते हक पर ईमान लाने के बाद सिद्दीक़ अकबर ने जो पूंजी रसूलुल्लाह की खिदमत में पेश की, अशरा मुबशरा में अल्लाह के प्यारे नबी ने यह फैसला कर दिया, अबू बकर, जो तेरे हाथ पे अल्लाह की वहदानियत और मेरी रिसालत का इकरार कर चुका है, अब जितने कायनात में मेरे उम्मती आएंगे उन 10 में ये शुमार होगा, और इनका नाम है अशरा मुबशरा। अबू बकर फिर जन्नत, उमर ईमान लाने में 40वें नंबर पर थे, इसमें कोई शक नहीं। मकाम में दूसरे नंबर पर थे। उमर फिल जन्नत, उस्मान ईमान लाए तो सिद्दीक़ अकबर की दावत पर ईमान लाए। उस्मान फिल जन्नत, अली ईमान लाए। उस वक्त उनकी उम्र 8.5 साल थी। मेरे दोस्तों, 2 साल के थे हजरत अली मुर्तज़ा। अबू तालिब जो कि आपके चचा थे, वो साहिब उसरत थे। उस वक्त काश का जमाना था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में फरावानी हजूर की अपनी बरकत के साथ थी। अलम यजिदका यतीमन फावा, उसने यतीम तो पैदा किया मगर परवरिश अपने जिम्मे ले ली। किसने जिम्मे ली? मेरे दोस्तों, अगर मरियम को मेहराब में रिज़्क़ खिलाया जा सकता है तो हमारे रसूल को वो मकाम मिला था कि खुद अबू तालिब कहते हैं कि जब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पे नहीं बैठते थे, हम खाना नहीं खोलते थे। हजूर जब दस्तरखान पे होते थे, थोड़ा खाना सबके लिए काफी था। कौन खिलाता था? सिद्दीक़ अकबर ईमान लाए। उस वक्त 38 साल की उम्र थी। और मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अली मुर्तज़ा ईमान लाए। अली को दावत कैसे मिली? उसने देखा कि हजूर नमाज पढ़ रहे हैं, खदीजा पीछे खड़ी है, नमाज हो रही है। उसने पूछा, ये क्या अमल है? ये कहा कि अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है और उसने इबादत का ये तरीका बताया है। अली सोच में पड़ गए, ईमान लाए और 8.5 साल की उम्र थी। मेरे दोस्तों, सबसे पहला मर्द जिसने ईमान लाया उसका नाम क्या है? तो सिद्दीक़ अकबर। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, और सबसे पहला शागिर्द जो रसूलुल्लाह के मदरसे में था, उसका नाम भी क्या है? जोर से कह दो। और सबसे पहला मुक्तदी मर्दों में जो हजूर के पीछे नमाज पढ़ता था, उसका नाम क्या है? अल्लाह। मेरे दोस्तों, ये बाकायदा ये बात है। खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हम 2 औरतें हुआ करती थी, एक मर्द हुआ करता था, एक इमाम हुआ करता था, और घर में नमाज होती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाते थे, सिद्दीक़ अकबर पीछे खड़े होते थे, उनके पीछे खदीजतुल कुबरा खड़ी होती थी, उम्मे ऐमन खड़ी होती थी। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मैं कैसे बताऊं आपको कि गुलामों में सबसे पहले ईमान
حضرت زید لائے, حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے, بچوں میں علی مرتضیٰ ایمان لائے, غلاموں میں حضرت زید ایمان لائے, اور عورتوں میں سب سے پہلے خدیجۃ الکبریٰ ایمان لائیں, اور مردوں میں آزاد مردوں میں ایمان لانے والے کا نام کیا ہے بتاؤ؟ عبداللہ ہے. اور میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں, نام عبداللہ جب رکھا گیا تھا اس وقت کا واقعہ یہ ہے کہ ماں نے جس وقت جنم دیا تھا آسمانوں سے ایک آواز آئی تھی کہ یہ بچہ وہ ہوگا جو ایک نبی کی تصدیق کرے گا اور مقام میں صدیق کا خطاب پائے گا. بڑے دعوے کے ساتھ بتا رہا ہوں, بہت دعوے کے ساتھ بتا رہا ہوں. باپ نے انگل پکڑی, بیٹا اب چلنے پھرنے کے قابل ہے. ابو قحافہ عثمان اپنے بیٹے کو پکڑ کر کعبہ میں لے جاتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق پوچھتے ہیں, ابا یہ کیا ہیں؟ نے کہا یہ بت ہمارے خدا ہیں. اس نے کہا نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں. وہی جواب دیا جو کہ ابو الانبیاء نے دیا تھا. کہا کہ ابراہیم نے جواب جو دیا تھا, یہ زبان پہ یہ جواب اس بچے صدیق ابو بکر کی زبان پہ کون لایا تھا؟ میرے دوستو, ہاتھ میں فوراً اسی وقت, کیونکہ اب تک بھی یہ فرش تو اب بنے ہیں, سن 1960 سے پہلے تک مکہ مکرمہ میں جانے والوں کو پتا ہے کہ طواف کرتے ہوئے انگریزوں کے اوپر طواف ہوتا تھا, وہاں کنکریاں پڑی ہوتی تھی. میرے دوستو, صدیق اکبر نے چھوٹا سا پتھر اٹھایا, اس نے کہا یہ بھی پتھر ہے, وہ بھی پتھر ہے, پتھر کو پتھر کا نشانہ بناؤں. تو اللہ اکبر, بات پھیلی, ماں تک پہنچی. ماں نے کہا ابو قحافہ تم کیوں سوچ رہے ہو؟ میں تمہیں بتاتی نہیں تھی, جب یہ میرے پیٹ میں تھا تو مجھے کئی خواب نظر. میرے دوستو, یہ ایک تعلق نہیں کو بتا رہا ہوں کہ اگر آمنہ سے سرتاج دو عالم کی بہت ساری ایسی باتیں ہیں تو حضور کے دوستوں کی شان بھی اللہ نے ایسی بیان کر دی ہے. اس لیے جہاں دیکھو صدیق اکبر آپ کو نظر آئیں گے. پھر جب ایمان لائے میرے دوست اور بزرگوں, اس دین حق کے لیے آپ نے مار کھائی. صرف مار نہیں کھائی, اتنی مار کھائی کہ چہرے مبارک پر جب دیکھا کہ خون ختم ہو چکا ہے, قریش مکہ مشرکین مکہ نے تھوکا بھی. میں پچھلے جمعے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب ماں سرانے بیٹھ کر دودھ کا پیالہ لے کر بیٹھی تھی کہ ہوش آئے کہ بچہ دودھ پی لے, ہوش آیا تو زبان پہ کیا تھا کہ میرے محبوب کا کیا حال ہے. میرے دوست اور بزرگوں, میں کیسے بتاؤں جس کو عتیق کا خطاب ملا, اور عتیق یہ زمین پر وہ خطاب تھا جو صدیق اکبر کی خوبصورتی پر بھی تھا. دونوں یار جب اکٹھے چلتے تھے کیسی رونق ہوتی ہوگی. ایک چاند ہے, دوسرا ستارہ ہے, وہ چمکتا ہوا چاند ہے, یہ ابھرتا ہوا ستارہ ہے. میرے دوستو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کو دیکھ کر یہ کہنا پڑتا تھا, انت رفیقم فی الغار, تو میرا غار کا بھی ساتھی, حوض کا بھی ساتھی, مزار کا بھی ساتھی اور جنت کا بھی ساتھی رہے گا. میرے دوستو, اس بات کو ہم جانتے ہیں کہ جس نے ایمان کی نظر سے رسول اللہ کو دیکھ لیا اس پر جہنم کی آگ حرام ہو گئی. جس نے اس دیکھنے والے کو دیکھ لیا اس پر جہنم کی آگ حرام ہو گئی. صدیق کے بارے میں اگر پوچھنا چاہتے ہو کہ وہ کون ہے, صدیق وہ ہے جس کو ایمان کی نظر سے دیکھنے پر جنت واجب ہو جاتی ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں, ہر ایک کی اپنی خواہش ہوا کرتی ہے. پوچھنے والے پوچھتے ہیں کسی سے دنیا میں خواہش بتاؤ. کوئی کہتا ہے میرا بینک بیلنس ہو جائے, کوئی کہتا ہے میں بڑا تاجر بن جاؤں, کوئی کہتا ہے میں بادشاہ وقت بن جاؤں. بہت لوگ سیاستدان عمرہ بھی اس لیے کرتے ہیں کہ وہاں جا کر یہ مانتے ہیں کہ ہمیں وزیر اعظم بنا دیا جائے. ہر ایک کی اپنی خواہش ہوتی ہے. میرے دوستو, بڑے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں, یہاں محراب میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب بھی کوئی صحابی پوچھتا تھا دنیا میں تیری کیا خواہش ہے, تو جواب یہ کہتے تھے النظر علی وجہ رسول اللہ, میری آنکھ اور چہرہ نبی کا. کہو اللہ اکبر. ایک خواہش رکھتے تھے کہ میری نظر ہو, رسول کا چہرہ ہو.
نبی کا چمکتا ہوا چہرہ ہو